हेलो दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कुछ ग़िज़ाएँ ऐसी भी होती हैं जो हम रोज़मर्रा में इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जो आहिस्ता आहिस्ता हमारे जो जिस्म को अंदर से कमज़ोर और खोखला कर रही होती हैं। तो दोस्तों, बहुत से लोग रोज़ाना ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं जो हमारे असाब को कमज़ोर करती हैं और हमारी जिस्मानी ताकत को कम करती हैं और थकन को बढ़ाती हैं और अज़वाजी सेहत पर असरअंदाज होती हैं और हमारे जो अज़वाजी सेहत है उसको मुतासर करती हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी ख़तरनाक ग़िज़ाओं के बारे में जो हमारे असाब को कमज़ोर करती हैं और हमारी जिस्मानी, असाबी और ज़हनी कमज़ोरी हमें जो है वो करती हैं। तो ये आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कौन कौन सी ऐसी ग़िज़ाएँ हैं जो हमें जिस्मानी कमज़ोरी में मदद फराहम करती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि फ़ास्ट फूड के बारे में। तो दोस्तों, फ़ास्ट फूड जैसे बर्गर, पिज़्ज़ा या ज़्यादा ऑयली चीज़ें जो हम इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसी जो चीज़ें होती हैं वक्ती तौर तो हमें मज़ेदार लगती है और हमें वक्ती तौर पर जो ऐसे महसूस होता है जैसे हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी हो गई है और वक्ती तौर पर हम मज़े ले लेकर खाते हैं, लेकिन बाद में फिर हमारा जो वज़न बढ़ना शुरू हो जाता है और हमारी बॉडी के अंदर सुस्ती और कहली रहना शुरू हो जाती है और हमारा मैदा जो है वो ख़राब हो जाता है और खून की रवानी जो है वो मुतासर हो सकती है। जब जिस्म सुस्त हो जाए तो फिर इंसान खुद को कमज़ोर महसूस करने लगता है। तो दोस्तों, दूसरी जो बड़ी वजह है वो है कोल्ड ड्रिंक्स का ख़तरा। अगर आप कोल्ड ड्रिंक्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और रोज़ाना कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल करना भी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। ज़्यादा मीठी ड्रिंक्स का इस्तेमाल करना आपको शुगर आपकी बॉडी के अंदर बढ़ा सकता है और आपकी बॉडी के अंदर थकन और सुस्ती और कहली पैदा कर सकता है, जिस्म में कमज़ोरी का एहसास पैदा कर सकता है। तो दोस्तों, ख़ास तौर पर जो नौजवान हैं वो कोल्ड ड्रिंक्स का और जंक फूड का रात को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और रात को देर देर तक जागते हैं और इसका इस्तेमाल करते हैं, जो कि आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। तो दोस्तों, उसके अलावा नींद ख़राब करने वाली ग़िज़ाएँ। दोस्तों, आप जानते हैं कि नींद ख़राब करने वाली कौन कौन सी ऐसी ग़िज़ाएँ हैं जो हमारी नींद को ख़राब करती हैं। तो दोस्तों, रात को ज़्यादा चाय पीना या ज़्यादा कॉफ़ी का इस्तेमाल करना या ज़्यादा एनर्जी ड्रिंक्स का इस्तेमाल करना, ये आपकी नींद को ख़राब कर सकते हैं और जब नींद पूरी नहीं होगी तो आपके दिमाग में कमज़ोरी महसूस होगी और आपको सुस्ती और कहली महसूस होगी और आपका जिस्म जो है आपको बेजान सा कर देगा और आपको आपका जिस्म बेजान महसूस होगा। तो दोस्तों, अब चलते हैं कि ऐसे लोग जो सिगरेट नोशी या नशावर चीज़ों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, सिगरेट नोशी या नशावर शा अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारे जिस्म को बहुत ज़्यादा हमारे जिस्म के लिए नुकसानदेह हो सकती हैं, इसलिए आप इनको जल्दी से अगर इस्तेमाल करते हैं तो छोड़ने की कोशिश करें। तो दोस्तों, ये जो सिगरेट है या नशावर कोई भी अशिया है हमारे जिस्म की खून की रवानी को मुतासर कर सकती है और हमारे फेफड़ों को नुकसान पहुंचा सकती है और हमारे असाब के ऊपर ये असर डालती हैं और इंसान वक्त के साथ साथ अपनी जिस्म के अंदर कमज़ोरी महसूस करने लगता है, जिस्मानी कमज़ोरी, असाबी कमज़ोरी और ज़हनी कमज़ोरी, क्योंकि जो सिगरेट नोशी या शराब नोशी या इस तरह की कोई भी नशा और अशिया है वो हमारे दिमाग के जो असाब होते हैं उसको कमज़ोर करती है, जिसकी वजह से फिर आपको बहुत सारे नुकसान उठाना पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, जिस्मानी कमज़ोरी, ज़हनी कमज़ोरी और असाबी कमज़ोरी की सिर्फ खाना ही नहीं बल्कि आदतें भी इसकी वजह बन सकती हैं। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग जो हैं वो रात भर जागते हैं
اور ورزش جو ہے وہ نہیں کرتے اور پانی کم پیتے ہیں اور ہر وقت موبائل کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، تو یہ سب چیزیں بھی ہماری جسمانی کمزوری کا سبب بن سکتی ہیں اگر آپ ان کا شکار ہیں۔ تو دوستو یہ سب چیزیں بھی کمزوری کا سبب بن سکتی ہیں۔ تو دوستو آپ جانتے ہیں کہ ایسی بہتر غذائیں کون کون سی ہیں جو آپ کے جسم کے لیے بہتر ہیں اور آپ کی جسمانی طاقت کو بڑھا سکتی ہیں اور آپ کی باڈی کے اندر انرجی اور پاور لا سکتی ہیں اور آپ کو ان تمام بیماریوں سے نجات حاصل کروا سکتی ہیں جو میں نے آپ کو علامات ویڈیو کے اندر بتائیں، اور آپ کی باڈی کے اندر کیلشیم کی کمی کو پورا کر سکتی ہیں اور آپ کا جو ہارمونل امبیلنس ہے اس کو بہتر کر سکتی ہیں اور آپ کی باڈی کے اندر پاور اور سٹیمنے کو بڑھا سکتی ہیں۔ تو دوستو پھل، اگر آپ تازہ فریش پھل کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کی باڈی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ پھل بھی آپ کھا سکتے ہیں اور پھل کے جوسز بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو سبزیاں بھی ہماری باڈی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ کدو، ٹینڈے، کالی توری، بھنڈی، اس طرح کی سبزیوں کا آپ استعمال کریں، اور دودھ ہماری باڈی کے لیے انتہائی مفید ہے، دودھ آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور انڈوں میں بھی کافی مقدار میں جو کیلشیم ہے وہ موجود ہوتا ہے، پروٹین جو ہے وہ موجود ہوتی ہے، تو یہ بھی آپ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ خشک میوہ جات، بادام، اخروٹ، کھجوریں، اس طرح کی چیزوں کا آپ استعمال کریں، اور مناسب مقدار میں پانی کا آپ استعمال کریں، اور اس طرح آپ اپنی ان چیزوں کو اپنی روٹین کے اندر شامل کریں۔ تو دوستو اصل طاقت صرف دوا سے ہی نہیں بلکہ اچھی غذا اور اچھی عادتوں سے بھی آتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری کمزوری جو ہے وہ ٹھیک ہو اور ہماری جو آپ کی جو باڈی ہے اس کے اندر طاقت آئے اور آپ کا سٹیمنا جب بڑھے، تو آپ کو ان عادتوں کو اگنور کرنا ہوگا، اور آپ نے نشہ و اشیاء کو چھوڑنا ہوگا، اور آپ نے ایسی تلی ہوئی اشیاء کو چھوڑنا ہوگا، اور ایسی تمام غذاؤں کو آپ نے چھوڑنا ہے جو جسم کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہیں، جو میں نے آپ کو ویڈیو کے اندر بتائیں۔ تو دوستو اگر آپ اپنے لائف سٹائل کو تھوڑا سا چینج کر لیتے ہیں اور اپنے گھریلو ماحول کو ٹھیک کر لیتے ہیں، تو آپ اپنی غذاؤں کو بہتر کر لیتے ہیں، اور صبح شام ایکسرسائز آدھا گھنٹہ کرتے ہیں، اور تازہ فریش فروٹ کا استعمال کرتے ہیں، اور ایسی غذائیں جو آپ کے لیے فائدہ مند ہے وہ استعمال کرتے ہیں، تو آپ کی جسم کے اندر انرجی آئے گی اور آپ کا جسم جو ہے مضبوط ہوگا، اور آپ کی جسمانی کمزوری دور ہوگی، اور آپ کی ذہنی کمزوری دور ہوگی، اور آپ کی سیکسول ویکنس جو ہے وہ دور ہوگی۔ تو اس طرح آپ اپنی زندگی میں تھوڑی سی چینجنگ لے کر آئیں اور اپنی لائف سٹائل کو تھوڑا سا بدلیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ بغیر میڈیسن کے ہی بہت جلد صحت مند ہو جائیں گے، اور آپ وبائی بیماریوں سے بچیں گے، اور جتنی بھی وبائی بیماریاں وہ دور ہوں گی۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں کہ میری دی گئی معلومات آپ کو اچھی لگی ہوں گی اور پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہیں اور پسند آئی ہیں تو آپ میرے یوٹیوب چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں اور پہلی دفعہ آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، تو آپ جلدی سے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن ضرور دبائیں، تاکہ ہر نئی آنے والی میری جو بھی ویڈیو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو دوستو آپ نے مجھے کمنٹ میں یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کو میری یہ معلومات کیسی لگیں، پسند آئیں تو بھی آپ نے بتانا ہے، اگر پسند نہ آئیں تو بھی آپ نے مجھے بتانا ہے۔ تو دوستو اگر آپ کوئی مشورہ لینا چاہتے ہیں یا کچھ پوچھنا چاہتے ہیں یا کوئی بھی معلومات لینا چاہتے ہیں، تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر یا کمنٹ پہ جا کر مجھے وائس میسج یا میسج کریں، تو میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کے سوال کا جواب جو ہے وہ جلد سے جلد دوں۔ تو دوستو یہ بھی آپ نے مجھے کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ اگلی جو ویڈیو ہے وہ میں آپ کو کس موضوع کے اوپر بنا کر دوں، اور کون سا موضوع آپ کو سب سے زیادہ پسند ہے، کیونکہ آپ مجھے بتائیں گے تو ہی مجھے پتہ چلے گا، اور میں آپ کے لیے اچھی سے اچھی معلومات
اور اچھی سے اچھی ویڈیو آپ کے لیے لے کر آؤں گا جو آپ کو بہت زیادہ پسند ہوگی، اور آپ کے لیے جو ہیلتھ کے ٹپس ہیں وہ بھی دیتا رہوں گا، اور آپ کو ہیلتھ کی جتنی بھی معلومات ہیں جو میری تجربے کی بنا پر میں آپ کو بتاتا رہوں گا۔ تو اب ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ نئی نئی معلومات کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ آپ کا اپنا ڈاکٹر غلام مرتضیٰ۔ اللہ حافظ۔